معاون خصوصی اطلاعات فردوس آشی خوان کی جانب سے قبائلی اضلاع میں پر امن انتخابات کے انعقاد پر پوری قوم کو مبارکباد دی ہے۔ امن کی یہ جیت نئے پاکستان میں استحکام پاکستان کی جانب اہم پیش رفت ہے۔ فردوس آشی خوان اپنے ٹویٹ میں لکھتی ہیں کہ پہلی بار تبدیلی کے عمل نے قبائلی علاقوں میں جمہوریت کے پودے کی نمو ممکن کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک جانب تاریخ رقم اور دوسری جانب جمہوریت کا رونا رونے والے اساسے بچاؤ بیٹھک لگا کر بیٹھے تھے۔ فردوس آشی خوان نے کہا کہ عوامی حقوق کے نام نہاد ضامن بننے والوں کی قبائلی عوام نے ضمانتیں ضبط کروا دی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کی میڈیا گفتگو دیکھ لیں یا ٹویٹر اکاؤنٹس، یہ صرف عمران خان کی عداوت کا زہر ہی اگلتے نظر آئیں گے۔ کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ جمہوری عمل کی کامیاب تکمیل پر دو لفظ ہی بول دیتے۔ فردوس آشی خوان نے کہا کہ ان کی جمہوریت کا مطلب صرف ذاتی مفادات کا تحفظ ہے، آئندہ نسلوں پر قوم پر مسلط کرنا ہے۔